بسم اللہ الرحمن الرحیم ریالیٹی چیک میں ایک دفعہ پھر سے خوش آمدید گولی مار دینے کے علاوہ کسی چیز کی اجازت نہیں ہے یہ جملہ ایک بلوچی خاتون کی زبان سے نکلا اور یہ اس کی زندگی کا آخری جملہ ثابت ہوا آج بھی بچیاں زندہ درگور ہوتی ہیں لیکن اس کی نوعیت بدل گئی ہے ظلم و ستم کا ایک واقعہ پورے عالم نے اس کا مشاہدہ کیا آس پاس کھڑے پچاس سے ساٹھ مردوں کی غیرت جاگ گئی اس بات کے اوپر کہ ایک عورت نے اپنی پسند کی شادی کی لیکن اس بات پر غیرت نہیں جاگی کہ اللہ کے رسول کا دین پامال ہو رہا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں ایک عورت اور ایک مرد کو دن دہاڑے ایک نا کردہ جرم کے اوپر قتل کیا جا رہا ہے غیرت کے نام پر اس کے اوپر کسی کی چیخیں نہیں نکلیں لانت بھیجتے ہیں ہم ایسی قبائلی روایات کے اوپر جو قرآن و حدیث کے متصادم ہوں لانت بھیجتے ہیں ہم ایسے مردوں کی غیرت کے اوپر لانت بھیجتے ہیں ہم ایسی قبائلی روایات کے اوپر جو قرآن و حدیث سے متصادم ہوں لانت بھیجتے ہیں ہم ایسی غیرت کے اوپر جو صرف ایک نہتی عورت کے اوپر ہی چلتی ہو اس کے علاوہ بڑے بڑے مارکوں کے اندر بڑے بڑے میدانوں کے اندر وہ پیٹھ دکھا دیتی ہو کیا اپنے پسند کی شادی کرنا شریعت میں اتنا بڑا جرم ہے کہ اس کے اوپر خون کی ندیاں بہا دی جائیں اور سوائے ان کے قتل کے اور کوئی راستہ نہ بچے آئے ہم دیکھتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کیا پسند کی شادی انسان کر سکتا ہے یا نہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک صحابیاں حضرت خنسہ خنسا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک موقع کے اوپر ان کے والد نے ان کی مرضی کے بغیر ایک جگہ شادی کر دی وہ اللہ کے رسول کے پاس تشریف لائیں اور کہا کہ اللہ کے رسول میرے باپ نے میری شادی کر دی ہے ایسی جگہ پر جہاں میں دلی طور پہ مند نہیں ہوں آپ نے فرمایا لا نکاح الا اللہ کہ بغیر عورت کی رضامندی کے نکاح نہیں ہو سکتا یہاں پر یہ معاشرے کے اندر عورت کا ایک حق ہے جو اس کو دینا ضروری ہے اور شریعت بھی یہ کہتی ہے خدا اس کو ہرگز بھی یہ لبادہ نہ اڑا جائے کہ یہ شاید دیندار لوگوں نے یہ کام کیا ہے یا دین سے منسلک لوگوں نے کیا ہے آپ بلوچ عوام کے اندر یا خاص طور پختون عوام کے اندر کسی کی داڑھی دیکھیں کسی کی ٹوپی دیکھیں تو یہ نہ سمجھے کہ یہ دیندار ہے یہ ان کا ایک کلچرل حصہ ہے یہ ان کی ایک ثقافت کا حصہ ہے بڑے بڑے ڈکیت بڑے بڑے قاتل بڑے بڑے زانی، بڑے بڑے شرابی بھی وہاں پر داڑھی اور ٹوپی کے اندر ہی گھومتے ہیں ان کے بڑے بڑے چوغوں سے اور بڑے بڑے ان کے جو ستون امامے وہ باندھتے ہیں ان سے کبھی دھوکے میں نہیں آنا چاہیے کہ شاید یہ دین اور شریعت کے پاسدار ہیں یہ سب سے بڑے جاہل ہیں سب سے بڑے گوار ہیں عورت کا حق کھانا اپنا حق سمجھتے ہیں عورت کا حق دبانا اپنا حق سمجھتے ہیں عورت کی جائیداد کھا لینا ان کا عام معمول ہے جہاں عورت کے حق کی بات آئے وہاں یہ لوگ پرست پرست ہو جاتے ہیں پیچھے ہو جاتے ہیں اور جہاں اپنے غرور انا اپنے تکبر کی اپنی انانیت کی بات آئے وہاں یہ لوگ آگے بڑھتے ہیں اور ایسے بن کے فیرون بن کے سامنے آتے ہیں کہ ان کی مرضی کے خلاف اگر کوئی کام ہو جائے تو یہ کسی کو زندہ رہنے کا حق دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد گرامی ہے وَعِدَ المعودت و کہ اس بچی کے بارے میں سوال ہوگا جس کو زندہ درگور کر دیا گیا آج بھی ہمارے سامنے اسی طرح بچیاں زندہ درگور ہوتی ہیں اس کی نوعیت مختلف ہو جاتی ہے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم غیرت کے حقیقی معنی کو سمجھیں غیرت کا حقیقی معنی یہ ہے کہ قرآن کی بالادستی قائم ہو ہماری اپنی ذات کے اوپر ہمارے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دین غالب ہو اور اگر دین کے خلاف کوئی بات ہو تو ہماری غیرت جاگے غیرت ہماری نفسانیت ہماری انانیت ہمارے تکبر ہماری بڑائی ہمارے فخر و غرور کے نتیجہ نہیں ہو سکتی غیرت اس چیز کا نام نہیں ہے کہ ہم نے اپنے ذہن کے اندر اپنے آپ کو فرعون سمجھ لیا اور ہماری مرضی کے خلاف کوئی بات ہو جائے تو ہماری غیرت پہ بات آ جائے یہ قرآن و حدیث کی واضح بغاوت اور ایک طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دین کی پامالی ہے کہ پورا ملک اس تماشے کو دیکھتا ہے کہ غیرت کے نام پر ایک عورت کو قتل کر دیا گیا ایک مرد کو قتل کر دیا گیا اور اس کو پکڑنے والا کوئی نہیں میری اعلیٰ حکام سے حکام بالا سے اپیل ہے کہ وہ اس کے اوپر سخت سے سخت ایکشن لیں ان کے کرنے والوں کو کیفرِ کردار تک پہنچائیں تاکہ آئندہ کے لیے یہ عبرت کا سامان بنے اور کسی اور کی غیرت نہ جاگے کمزور کے مقابلے میں اور اس کو یہ بات باور کرائیں کہ تمہارا یہ اقدام یہ ناجائز قتل یہ پوری انسانیت کا قتل ہے جیسے کہ قرآن نے کہا کہ من نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فق انما قطل النا تو گویا کہ یہ پوری انسانیت کا قتل ہے آج لاکھوں بچیاں بلوچستان کے گھروں کے اندر وحشت میں درد میں اور انتہائی زیادہ قسم پرسی کی عالم میں دبی ہوئی بیٹھی ہوں گی کہ کل کلا کو ہمارے بھائی کی ہمارے باپ کی غیرت جاگ گئی تو ہمارا بھی یہی اشر ہوگا ہمیں ان بچیوں کا سوچنا ہے ہمیں ان خواتین کا سوچنا ہے کہ جو ڈری سہمی اپنے گھروں میں رہتی ہیں کسی کے آگے اپنا حق بیان نہیں کرتی ہیں ان کا حق کا مطالبہ نہیں کرتی ہیں صرف اس لیے کہ ان کو بھی غیرت کے نام پہ قتل کر دیا جائے گا ہمیں ان کو پروٹیکٹ کرنا ہے ہمیں ان کو تحفظ فراہم کرنا ہے ان کو یقین دلانا ہے کہ انشاءاللہ اگر آپ اپنے حق کے لیے آواز بلند کریں گی تو پورا عالم آپ کی آواز میں آپ کا ساتھ دے گا وہ زمانہ چلا گیا کہ ایک کنارے کے اندر بچی کو زندہ درگور کر دیا جاتا تھا اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا تھا انشاءاللہ آج آپ کی آواز ہماری آواز ان سب کی آواز یہ پورے عالم میں پھیلے گی اور بلوچستان کی کے پی کے کی اور دیگر قبائلی علاقوں کے اندر جو بچیاں ہیں ان کا حق ان کو دیا جائے گا اللہ نے چاہا تو یہ دن ہم اپنی آنکھوں سے ضرور دیکھیں گے آمین وآخر دعوانان الحمدللہ رب العالمين